بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاجر نامہ چینل میں خوش آمدید. خواب میں ہنسنا. حضرت ابن سیرین فرماتے ہیں خواب میں ہنسنا غم و اندوہ ہے اگر دیکھے کہ وہ کھلکھلا کر ہنس رہا ہے، دلیل ہے کہ اس کو غم لاحق ہو جائے گا. فرمان حق تعالیٰ ہے، اور چاہیے کہ ہنسے کم اور روئے زیادہ، اور اگر دیکھے کہ آہستہ ہنسا ہے تو دلیل ہے کہ اس کا غم کم ہوگا. حضرت ابراہیم کرمانی فرماتے ہیں کہ خواب میں آہستہ ہنسنا مراد البشارت پانے کی دلیل ہے. فرمان حق تعالیٰ ہے، اس کے قول سے آہستگی کے ساتھ ہنسا. حضرت جابر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ خواب میں آہستہ ہنسنا فرزند پر دلیل ہے. فرمان حق تعالیٰ ہے، اور وہ ہنسی تو ہم نے اسحاق کی بشارت کی، اور کہکا کی ہنسی خواب میں غم و اندوہ ہے، اور اللہ تعالیٰ کے کاموں سے تعجب کرنا ہے. فرمان حق تعالیٰ ہے، کیا تم اس بات سے تعجب کرتے ہو؟ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کے لیے بہت شکریہ. چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیوز کو لائک کریں، اور کمنٹ باکس میں اپنے آرا کا اظہار کریں. شکریہ.